کی صدا کہہ رہی ہے. آپ کے لیے بھی اور یہ ایک بڑا سوبھاگ ہمارے لیے تھی کہ ہم اتنے جوڑے سے شادیوں کے بیچ میں آپ کے بیچ میں ہم نے آپ کا پریوار آپ کے بھی پریوار میں ایسے میں ماتا پتا کلیاں بات ہو گیا سجنا ہے وہ میرا نام نعیم خان جی. الگ الگ تحصیل وار نکاح ہیں جی جی. تقریباً شہباد تحصیل سے 13 نکاح ہیں اور صدر کے جو ہیں وہ تقریباً 44 نکاح ہیں. قریب 200 کے قریب جو ہیں سارے نکاح. آج اچھا کام ہے, غریب لوگوں کے نکاح ہوا, اچھی بات. جی عظیم خان جی بڑھیا لگا, اچھا لگا اور بہت بڑھیا. یہاں پہ سب لوگ آئے ہوئے ہیں اور مکھیہ منتری کے ساتھ اس میں ہی اپنے سب نکاح کا سمپت ہو گیا اس میں. جی ہمیں سب بڑھیا, سب کو بڑھیا. میں بتاتا ہوں ہمارے ضلع کے ڈی ایم صاحب, ایس پی صاحب, جتنے بھی سارے ادھیکاری ہیں اس سامک وکاس میں شامل ہونے آئے ہیں اور بڑا اتساہ اور بہت ہی وہ ہے. سارے سماج کے لوگ ہیں ان کے ساتھیوں کو آج ہم ان کو بچوں کو آشیرواد دینے آئے ہیں. اچھا ان لوگوں کو جوڑوں